الله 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 برکتوں، رحمتوں اور سعادتوں والے ماہ مقدس رمضان المبارک کی آمد میں چند روز باقی رہ گئے ہیں۔ مسلمانوں کا جوش و خروش دیدنی ہے۔ کوئی عبادت کے لیے تسبیح خرید رہا ہے تو کوئی جائے نماز اور ٹوپیاں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے اس سے بہتر کوئی تحفہ نہیں ہو سکتا۔ تحفے کے لیے لے رہے ہیں بیٹا، تسبیح لے رہے ہیں، ٹوپیاں لے رہے ہیں، جائے نمازیں لے رہی ہیں، یہ ہم دیں گے کسی کو۔ ہر ایک انسان جو ہے نا ٹوپی، تسبیح، جائے نماز وغیرہ تیاری کرنا شروع کر دیتا ہے، تو اس حوالے سے جو ہے نا الحمدللہ ہم بھی تیاری کر رہے ہیں۔ خریداروں کی ترجیحات کو دیکھتے ہوئے دکانداروں نے بھی تسبیح، ٹوپیاں اور جائے نمازیں سٹاک کر لی ہیں۔ خریدار جو ہے نا ان کی تعداد بھی بڑھ جاتی ہے، اور خاص کر لوگ جو ہیں یہ ٹوپی، تسبیح، رومال، جائے نماز، اس قسم کی چیزیں خریدتے ہیں، خود بھی ان چیزوں پر ان کو خرید کر پڑھتے ہیں، اور دوسروں کو تحفے تحائف کے طور پر جو ہے نا وہ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ شہریوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے شروع کیے گئے ایسے نیک کام سال بھر جاری رکھنے چاہیے۔ کیمرامین محمد جلیل کے ساتھ کنزا ملک، ڈان نیوز، لاہور۔